علی جناب مولانا بلال کاظمی صاحب تشریف لا چکے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ اب شاید یہ ناانصافی ہوگی کہ وہ اتنی محنت کرنے کے بعد وہ اس مجلس کو خطاب کرنا ہے تو ہم لوگ درمیان میں حائل نہ ہوں۔ میں کیونکہ بیٹھ چکا ہوں ممبر پہ اس لیے صرف ایک مطلع اور چند شعر انہیں کی اجازت سے بلال، اور ہمارے لیے بڑی دشوار منزل ہے کہ یہاں پہ سب اساتذہ یہاں پہ موجود ہیں اساتذہ، ان کے درمیان زبان کھولنا اور کلام سنانا بڑا دشوار ہے، لیکن بہرحال بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں ان کی اجازت سے میں ایک مطلع اور چند شعر پیش کر رہا ہوں۔ سرور بھائی، مطلب پیش کر رہا ہوں کہ کیا تعجب وہ اگر سر تہ خنجر رکھ دے، کیا تعجب وہ اگر سر تہ خنجر رکھ دے، وقت پڑھنے بجو مقتل میں بھرا گھر رکھ دے، کیا تعجب وہ اگر سر تہ خنجر رکھ دے، وقت پڑھنے پر جو مقتل میں بھرا گھر رکھ دے، وقت پڑھنے پر جو مقتل میں بھرا گھر رکھ دے، میں نے جو وعدہ کیا تھا وہ نبھایا میں نے، میں نے جو وعدہ کیا تھا وہ نبھایا میں نے، نوک نیزہ پا وہ اب چاہے میرا سر رکھ دے، میں نے جو وعدہ کیا تھا وہ نبھایا میں نے، سجد بھائی، میں نے جو وعدہ کیا تھا وہ نبھایا میں نے، نوک نیزہ پا وہ اب چاہے میرا سر رکھ دے، نوک نیزہ پس صدا دیتی ہے فتح شبیر، نوک نیزہ پا صدا دیتی ہے فتح شبیر، ظلم تو ہار گیا اب تو یہ خنجر رکھ دے، نوک نیزہ پا صدا دیتی ہے فتح شبیر، ظلم تو ہار گیا اب تو یہ خنجر رکھ دے۔ اور یہ شعر بطور خاص کہ پیاس، عشرت بھائی دیکھیے گا، سرور بھائی، پیاس تو منزل معراج پہ ہی ٹھہرے گی، پیاس تو منزل معراج پہ ہی ٹھہرے گی، ظلم اب راہ میں جتنے بھی سمندر رکھ دے، پیاس پیاس تو منزل معراج پہ ہی ٹھہرے گی، پیاس تو منزل معراج پہ ہی ٹھہرے گی، ظلم اب راہ میں جتنے بھی سمندر رکھ دے، پیاس تو منزل معراج پہ ہی ٹھہرے گی، بہت شکریہ، پیاس تو منزل معراج پہ ہی ٹھہرے گی، ظلم اب راہ میں جتنے بھی سمندر رکھ دے، پیاس بجھ جائے تیری مشق نے دریا سے کہا، پیاس بجھ جائے تیری، پیاس بجھ جائے تیری، مشک نے دریا سے کہا، بڑھ کے عباس کے قدموں پر لبے تر رکھ دے، پیاس بجھ جائے تیری مشک نے دریا سے کہا، پیاس بجھ جائے تیری مشک نے دریا سے کہا، بڑھ کے عباس کے قدموں پر لبے تر رکھ دے۔ اور یہ بھی شعر دیکھے سرور بھائی، کہ کم ہے وسعت میری آنکھوں میں مگر اشک عظیم، کم ہے وسعت میری آنکھوں میں مگر اشک عظیم، وہ اگر چاہے تو کوزے میں سمندر رکھ دے، کم ہے وسعت میری آنکھوں میں مگر اشک عظیم، وہ اگر چاہے تو کوزے میں سمندر رکھ دے، کس طرح شق ہوئی دیوار حرم بحر کرم، ایک الگ سا شعر ہو گیا ہے، کس طرح شق ہوئی دیوار حرم بحر کرم، گر ہو ممکن میری آنکھوں میں وہ منظر رکھ دے، کس طرح شق ہوئی دیوار حرم بحر کرم، گر ہو ممکن میری آنکھوں میں وہ منظر رکھ دے، پانی پانی نظر آئیں گی یہ پتھر آنکھیں، پانی پانی نظر آئیں گی یہ پتھر آنکھیں، ایک تبسم سر میدان علی اصغر رکھ دے، پانی پانی نظر آئیں گی یہ پتھر آنکھیں، پانی پانی نظر آئیں گی یہ پتھر آنکھیں، ایک تبسم سر میدان علی اصغر رکھ دے۔ اور اس سلسلے کا آخری شعر، کہ خوف سینے کے علاقے سے گزر سکتا نہیں، دیکھیے گا شکیل بھائی، خوف خوف سینے کے علاقے سے گزر سکتا نہیں، گزر سکتا نہیں،
نام بیٹے کا اگر ماں علی اکبر رکھ دے، خوف سینے کے علاقے سے، خوف سینے کے علاقے سے گزر سکتا نہیں، خوف پانی پانی نظر آئیں گی یہ پتھر آنکھیں، ایک تبسم سر میدا علی اصغر رکھ دے، خوف سینے کے علاقے سے گزر سکتا نہیں، نام بیٹے کا اگر ماں علی اکبر رکھ دے۔ بہت شکریہ۔